As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Aaj ka sabak sun lijiye. Aaj ke sabak ki surkhi hai. Quran se dosti kijiye. Part number 30. Hazrat Umay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala ne riwayat karte hain. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا ابو المنذر یہ حضرت ابو عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ہے کیا تم جانتے ہو کہ کتاب اللہ کی کون سی آیت تمہارے پاس سب سے زیادہ عظمت والی ہے میں نے عرض کیا اللہ اور ان کے رسول ہی سب سے زیادہ جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ پوچھا ابو المنذر کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے پاس کتاب اللہ کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے میں نے عرض کیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یعنی آیت الکرسی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مارا گویا اس جواب پر شاباشی دی اور ارشاد فرمایا ابو المنذر تجھے علم مبارک ہو یہ حدیث مسلم شریف میں ہے اور دوسری حدیث میں یہ ہے کہ آیت الکرسی کے بارے میں فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے اس آیت کی ایک زبان اور دو ہونٹ ہے جو عرش کے پائے کے پاس اللہ تعالی کی پاکی بیان کرتے ہیں یہ حدیث مسند احمد میں ہے اور مجمع الزوائد میں ہے اس لیے آیت الکرسی پڑھنے کا بہت اہتمام کیجئے اپنے بچوں کو بھی سکھائیے اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین